बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 17 फरवरी है, 2026 है। अब आपके कमेंट्स का बेहद मशकूर हूँ, अल्लाह सबको जज़ाए खैर दे। हमारा दोस्तों ये एक अंदाज़ों का इल्म है। फिर मैं अर्ज़ करता चलूँ, बतौर मुसलमान मेरा ईमान है कि खालिक के फ़ैसले मखलूक नहीं जान सकती। ये एक अंदाज़ा है, जैसे महकमा मौसमियात है, ऐसे हमारा भी एक अंदाज़ों का इल्म है दोस्तों, मंसूबात के मुताबिक। लेकिन जो अब आप इस इल्म को पढ़ना चाहें, बहुत पढ़ें। ये एक आप समझिए स्टैट है, जिसको हम पढ़ के एक अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं। हर्फ़ आखिर ज़ात अल्लाह की है, हमारा ये अंदाज़ा है। इसमें दोस्तों एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि आज ज़ायचे में बहुत अहमियत का दिन है। अगर आज हम ज़ायचे को और बतौर तालिब इल्म इसको हम पढ़ें, तो दोस्तों आज शम्स की, कमर की और यूरनस की आपस में नहस नज़रात का पीक है। मतलब आज इन 3 सितारों की आपस में नहस नज़रात है। आप ये समझिए कि पाकिस्तान के हालात में जो सूरत हाल है, इनकी जो हुकूमत की फ़ाइनेंशियली सूरत हाल वो मज़ीद टाइट हो गई ही है। अब आने वाले वक्त में इसके असरात भी इनके सामने आना शुरू हो जाएंगे। इमरान खान साहब के ज़ायचे में, जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि उनके ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ोहरा बैठा हुआ है। इस वक्त ज़ोहल वहाँ से जा चुका है, रास है और अतारत है। अतारत यहाँ हबूत के खाने में है, जिसका डायरेक्ट तल्लुक़ एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक इनके सेहत के खाने से है। लेकिन लकीली यहाँ पे क्योंकि ज़ोहरा बैठा हुआ है, जो अपने बादशाहत के मुकाम पे है, चौथे खाने का हाकिम सितारा, जो मैंने अर्ज़ किया कि खान साहब का ज़ाती सितारा भी वही है, वो अपने बादशाहत के मुकाम पे है। आज 15 दर्जे पुरुष सुल्तान में है। ये दोस्तों ये जो इस वक्त मैंने आपसे अर्ज़ किया कि बुर्ज अकरब से 4 सितारे इकट्ठे हुए, 4 फिर कौस में इकट्ठे हुए, फिर जद्दी में इकट्ठे हुए, फिर दिलों में इकट्ठे हुए। आने वाले 1-2 दिन में ये 4 सितारे बुर्ज हौद में इकट्ठे होंगे। फिर आने वाले थोड़े अरसे के लिए फिर 4 सितारे बुर्ज हमल में इकट्ठे होंगे। मैंने अर्ज़ किया, जब से मैंने ज़ायचा सीखना शुरू किया 95 से लेके आज तक, पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि 4 सितारे इस तरह आगे गए हैं। और ज़ुहल का और नेपच्यून का किरान चल रहा है। अब वो जिन पे था तकिया, वो पत्ते हवा देने लगे। ये नेपच्यून और ज़ुहल का किरान बता रहा है, हर एक को अपनी अपनी पड़ी हुई है। मैंने पहले आपसे अर्ज़ किया था कि डेटा कलेक्शन के मुताबिक जो आपका सितारे हैं, जो रिवर्स हुए वापस गए, अब जो वापस तय करेंगे तो ये चीज़ों को लपेटेंगे। आपको याद होगी मेरी बात। मैं दोस्तों एक बात और आपकी खिदमत में अर्ज़ करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि अभी चाँद जब शरफ़ के मुकाम पे जाएगा माह रमज़ान में, और जो यहाँ अब सूरत हाल होगी बहुत हैरानकुन होती जाएगी। इसके असरात जो आएंगे वो भी इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में बयान करेंगे। सरदस्त मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि इमरान खान साहब ताकतवर होते जा रहे हैं, मज़ीद ताकतवर होंगे। पूरी दुनिया में इनके लिए अब आवाज़ उठाई जाएगी। ज़ायचा इस बात की निशानदही कर रहा है। खान साहब के ज़ायचे में अगर गौर से पढ़ा जाए तो इस ज़ायचे के उनके तीसरे खाने में 4 सितारे इकट्ठे हैं, और इनमें से यूरनस जो है ये इनके ज़ायचे पैदाइश के 9वें खाने में था। अब ये ज़ायचे के तीसरे खाने में है। आप ऐसे समझिए कि ये जो किरान वाक़या हुआ 4 सितारों का, मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि मुल्क के तूल व अर्ज़ में इमरान खान का नाम फिर गूंजेगा। और आप देखिए इमरान खान के रहाई के लिए अब कहाँ तक बातें पहुँच गई। माज़ी में दोस्तों अर्ज़ करता चलूँ कि आप सितारों को पढ़ते हैं, अंदाज़ा लगाते हैं, बयान करते हैं। मैंने आपसे अर्ज़ किया, अभी भी किए देता हूँ, आने वाले वक्त में अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, इमरान खान साहब स्ट्रॉन्ग होंगे, ज़ायचा इस सिमत में जाएगा। सितारे ऐलान कर रहे हैं, नए इलेक्शन की सिमत में बातें आएंगी। मौजूदा जो हुक्मरान इत्तेहाद है, जो टोला है, काबज़ टोला फार्म 47 वाला, इनकी ज़िंदगी में एक मुश्किल तरीन वक्त का मैंने आपसे अर्ज़ किया कि नुक्ता आगाज़ है। मैंने पहले भी अर्ज़ किया दोस्तों कि ज़ायचे में जब भी सियारगान मुनक़लिब बुर्ज में आएंगे तो आप ये समझिए कि बहुत तेज़ी से चीज़ें तब्दील होंगी। जब ज़ुहल 14 फरवरी को मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अब ये आएगा बुर्ज हमल में, तेज़ी से चीज़ें शुरू होंगी, उसी दिन मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि 10 बजे जो सूरत हाल है पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक, ज़ुहल आ चुका होगा और सूरत हाल बदली, और अल्हम्दुलिल्लाह उसी दिन
چیزیں بدلنا شروع ہوگی۔ اور یہ جو اس وقت خان صاحب کے ذائچے کے تیسرے خانے میں سیارگان ہیں، تیسرا خانہ چھوٹے بہن بھائیوں سے بھی تعلق رکھتا ہے، اب چیزیں اور زیادہ اسٹرانگ ہوں گی۔ پانچویں خانے میں نے عرض کیا نا کہ خان صاحب کے ذائچے کے پانچویں خانے میں زحل آ کے بیٹھ گیا، نیپچون کے ساتھ کران کیا ہوا ہے۔ یہ خان صاحب کے پہلے خانے کو ناظر سیارگان ہیں، اور خان صاحب کا ذاتی ستارہ میں نے عرض کیا کہ بادشاہ کے مقام پہ ہے، کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک۔ اب آپ بہت سوال کرتے ہیں، میرا چھوٹا سا مطالعہ ہے، چھوٹا سا علم ہے، میں اس کے مطابق دوستوں بات کرتا ہوں۔ دوسری میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ ہر بات بیان کرنے سے تعلق نہیں رکھتی۔ بزرگ ہمارے فرماتے ہیں کہ بلا ضرورت جو سچ ہے وہ فساد کا باعث بنتا ہے، تو فساد نہیں مچانا زندگی میں کبھی بھی، جو باتیں سمجھ آتی ہیں وہ بیان کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو ایک بات عرض کرتا چلوں کہ ذائچے کے منصوبات کے مطابق جو زحل کا اور نیپچون کا کران ہے، جو میں آپ کو وقتاً فوقتاً بتاتا رہا کہ دھوکہ اور فراڈ سامنے آئے گا، اب دھوکہ اور فراڈ دوستوں سامنے آ چکا ہے۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، انٹرنیشنل لیول پہ بھی ہے۔ اور میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی مشکلات کا شکار ہوں گے۔ ان کی مشکلات کے شکار ہونے کی سب سے بڑی بات یہی ہے کہ ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں 4 ستارے آگے کٹے ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ ایک جھٹکا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی لگنے والا ہے، اسی منصوبات انہی سیارگان کے مطابق، کیونکہ اس سے آگے جو ستارے ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ذائچے میں، ان کے ذائچے پیدائش میں، ان کے 8ویں خانے میں ابھی 2 ستارے ہیں، زہرہ یہاں بادشاہ کے مقام پہ، ابھی یہاں شمس آ جائے گا، پھر یہاں پہلے یہاں قمر آئے گا، پھر یہاں شمس آئے گا، اس کے بعد پیچھے دوستوں مریخ آ رہا ہے۔ تو جب یہ مریخ کا یہاں پہ یہ ستارے اکٹھے ہوں گے تو آنے والے وقت میں ان کا جو اعلان ہے بطور امریکہ کے پریزیڈنٹ کے، صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے شدید مشکلات لائے گا۔ یہ دوستوں ذائچے کے منصوبات کے مطابق ہے۔ ابھی اگر آپ غور سے دیکھیں، موجودہ حکمران اتحاد نے جو کیا، جو بھاگے دوڑے، جب امریکہ گئے میں نے آپ سے کہا تھا ان کو کچھ نہیں ملنا، اور آج بھی میں دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ یہ وہاں پہ جا کے پھنسے ہیں جہاں سے یہ واپس نکل ہی نہیں سکتے، یہ ناممکن ہے ان کا وہاں سے نکلنا۔ زحل اپنے حبوط کے خانے میں ہے تو وزیر اعظم پاکستان مشکلات کا شکار ہے۔ برج جدی کی ایک شخصیت اپنا اثر، اپنی طاقت کھو چکی ہے۔ میں نے آپ سے ماضی میں کہا تھا کہ چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں گی، اب چیزیں ہاتھ سے نکلنا شروع ہوگی۔ آپ نے جو ٹوٹکے کرنے تھے، جو علاج کرنا تھا، وہ آپ نے کر کے دیکھ لیا۔ اب دی ڈیز پاسٹ، وہ دن چلا گیا جب آپ علاج کرنے میں کارگر ہو جاتے تھے، اب نہیں ہوگا دوستو، اب چیزیں حکومت کے بس سے باہر ہوتی جائیں گی۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ اس وقت جو مریخ کی پوزیشن ہے وہ دلوں میں ہے دوستو، جو پاکستان کے ذائچے میں وزیر اعظم کا اگلا خانہ ہے، نیکسٹ فیوچر ہے، تو ان کے لیے جو مشکلات اور جو شکنجے کسیں گے، یہی 4 ستارے جو میں نے آپ سے عرض کیا اس وقت آج برج دلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو نحس نظر ہے یونس کے ساتھ، یہ ان کا فیوچر ڈارک کر رہی ہے۔ جو چیزیں نحس نظرات کی زد میں آئیں گی دوستو، وہ ساری نیگیٹو ہوں گی۔ آسٹرالوجی کے قاعدے اور کلی کے مطابق موجودہ حکمران ٹولہ، حکمران اتحاد، فارم 47 کی حکومت، ان کے سارے معاونین، یہ سب مشکلات کا شکار ہیں۔ اب انہیں سخت سبق ملنے کی سمت میں باتیں ہیں۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ ذائچے میں یہ جو زحل اور نیپچون کا کران ہے، یہ بھی چلے گا۔ آپ ایسے سمجھیے کہ جیسے کوئی بندہ کمزور ہوتا جائے، اس کی کمزوری لوگوں تک پہنچ جائے۔ اب جو کمزوری والی صورتحال ہے، کیونکہ زحل اپنے حبوط کے خانے میں ہے، نقطہ آغاز میں جہاں اس نے حبوط میں جانا ہے، وہیں پہ ویلکم کر رہا ہے اس کو نیپچون، آؤ جی دھوکہ فراڈ، تم نے جو کیا آج میں تمہارے ساتھ کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہوں۔ اب یہ ہونے لگا، ہر ایک کو اپنی پڑے گی اور ہر بندہ اپنی اذان دے گا۔ یہ دوستو آج تک کی ہماری ڈیٹا کلیکشن، ہمارا اسٹرالوجی کا نقطہ نظر یہی ہے۔ آنے والے وقت میں دوستو جیسے جیسے سیارے آگے جائیں گے تو اللہ کے حکم سے انشاءاللہ جو چھوٹا موٹا اندازوں کا علم ہے آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی ضرور کوشش کریں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور الحمدللہ بہت لوگ استعمال کر رہے ہیں اور بڑے رزلٹس آ رہے ہیں۔ جن کو نظام انہضام میں پرابلم ہے، الحمدللہ ان کو بہت فرق پڑ رہا ہے۔ جن کے منہ کا ذائقہ ٹھیک نہیں رہتا،
معدے کی خرابی کی وجہ سے ان میں چھالے بنتے ہیں، جسم میں کہیں انفیکشن ہے، ان سب کے لیے منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی ہماری دوائی پولیکیور آرڈر کر سکتے ہیں۔